अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या आप जानते हैं कि सूरत निसा क्या है? निसा का क्या मतलब है और इस सूरत में किन किन मौज़ूआत पर अहकामात दिए गए हैं? ख़वातीन के, बेटियों के क्या हकूक़ हैं? विरासत में उनके लिए क्या अहकामात हैं? और जो दूसरे माशरती मामलात हैं उनके बारे में अल्लाह ताला ने क्या हुक्म दिया है? औरत का क्या मकाम है और उसके दर्जात क्या हैं? सूरत निसा में हम ये सब कुछ पढ़ेंगे। हमारे साथ ही रहिए और सूरत निसा इंशाअल्लाह शुरू करते हैं। सूरत निसा का मतलब औरत, यानी इस सूरत में औरतों के मामलात के बारे में है। ये मदीना में नाजिल हुई थी। ये मदनी सूरत है। इसके 24 रुकूआत हैं और 176 आयात हैं। ये उस वक्त सूरत नाजिल हुई थी जब हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर आई थी, यानी निकाह के बाद, रुखसती के बाद। इस आयत में घरेलू खुशहाली के बारे में अहकामात हैं। फिर यह है कि कुरान पाक में औरतों के हकूक़ की हिफाजत की गई है। औरत होना कोई मामूली हैसियत नहीं होती। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पसली से अम्मा हवा को पैदा किया गया था, तो इस लिहाज से औरत की हैसियत कम ना हुई। इंसान का जोड़ा भी इंसान से ही बनाया गया और उनको इसीलिए पैदा किया गया कि वो दोनों एक दूसरे से सुकून हासिल करें। फिर इनको फैला दिया गया मर्द और औरतों की शक्ल में, तो सब के सब एक ही नस्ल यानी हज़रत आदम से हैं। कोई रंग, नस्ल, ज़ात कुछ भी नहीं है। सब एक दूसरे से सवाल करते हैं, किसका नाम लेकर? अल्लाह ताला का नाम लेकर। फिर यह है कि इनके ताल्लुक़ से वजूद आने वाले रिश्ते मुहर्रम या नामहरम काबिल एहतराम हैं। सिला रहमी रिश्ता जोड़ना है। हदीस पाक में आता है कि रहम अर्श के साथ लटक गया और कहा, जिसने मुझे जोड़ा अल्लाह उसे जोड़े, जिसने मुझे काटा अल्लाह उसे काटे। क्योंकि आगे जाकर नस्ल इंसानी ने बढ़ना चढ़ना था, तो फिर उनके बाहमी हकूक़ भी बयान किए गए और साथ ही खसूसियत के साथ ख़ानदानी निज़ाम की बेहतरी और इस्तवारी के लिए भी ज़रूरी क़वानीन इरशाद फरमाए गए। तो ये सारी चीज़ें हम सूरत अन-निसा में पढ़ेंगे। लफ्ज़ी तर्जुमा शुरू करते हैं आयत 1 से। या अय्युहन्नासु, ए लोगों से मुराद तमाम इंसानियत है। इत्तक़ू, डरो, रब्बकुम, अपने रब से, अल्लज़ी, वो जिसने, ख़लक़कुम, पैदा किया तुम्हें, मिन नफ्सिम वाहिदा, एक ही जान। वो जान कौन थी? हज़रत आदम अलैहिस्सलाम। यानी तुम सब की बुनियाद एक ही है, कोई किसी से अफजल बेहतर नहीं है, सब बराबर हैं। वो ख़लक़ा, और उसने पैदा किए, मिनहा, उसी से, ज़ौजहा, बीवी उसकी, किसकी? हज़रत आदम की। यानी दोनों मर्द और औरत एक ही जान से पैदा किए। व बस्सा, और उसने फैला दिए। कहाँ पर फैला दिए? ज़मीन पर फैला दिए। मिनहुमा, उन दोनों से, रिजालन, मर्द, कसीरन, बहुत से, व निसाआ, और औरतें, वत्तकू, और डरो, अल्लाह, अल्लाह से, अल्लज़ी, वो जो, तसाअलूना, तुम एक दूसरे से सवाल करते हो, बिही, उसके वास्ते से, वल अरहाम, और रिश्तों को, इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, काना, है, अलैकुम, तुम पर, रकीबा, निगहबान। अब इस आयत में बताया गया है कि लोगों, अपने रब से डरो जिसने तुमको एक ही जान से पैदा किया है। वो जान हज़रत आदम, ठीक है, और फिर उसी जान से उसका जोड़ा बनाया, यानी हज़रत आदम की पसली से ही हज़रत हवा को पैदा किया गया और उन दोनों से बहुत सारे मर्द और औरतें दुनिया में फैलाए। उस खुदा से डरो जिसका वास्ता देकर तुम एक दूसरे से अपने हक मांगते हो, और रिश्ते और क़राबत के ताल्लुकात को बिगाड़ने से परहेज़ करो, यानी आपस में कता ताल्लुकी या रिश्तेदारियां तोड़ने से परहेज़ करो, क्योंकि अल्लाह ताला तुम पर निगरान है। अल्लाह ताला सब कुछ देख रहा है, वो सब कुछ जानता है। व आतू, और दो, अल यतामा, यतीमों को, अमवालहुम, माल उनके,
یعنی یتیموں کو ان کے مال اس وقت دے دو جب وہ بالغ ہو جائیں۔ والا اور نہ تتبدلو تم تبدیل کرو الخبیثہ ناپاک کو بالطیب پاک سے، یعنی یتیموں کا جو مال تمہارے پاس جیسا ہے جس حال میں ہے اس کو ویسے ہی اپنے پاس رکھو اور ان کو پھر لوٹا دو، یعنی ان کے مال کو اپنے مال میں مکس کر کے مت کھاؤ۔ والا اور نہ تاکلو تم کھاؤ اموالہم مال ان کے الا طرف اموالکم اپنے مالوں کے، یعنی اپنے مالوں کے ساتھ ملا کر مت کھاؤ۔ انہو یقیناً وہ کانا ہے وہ حوباً گناہ، یعنی ایسا گناہ جو باعث وبال ہو، کبیرہ بہت بڑا، یعنی اس آیت میں اب یتیموں کے مال کے بارے میں کہا گیا ہے کہ یتیموں کے مال کو حفاظت کے ساتھ عدل کے ساتھ اپنے پاس رکھو، لیکن جب وہ بالغ ہو جائیں تو ان کو ان کا مال لوٹا دو اور ان کے مال کو اپنے مال کے ساتھ مکس مت کرو، ملا مت دو، ان کا الگ سے حساب رکھو، یتیموں کے مال ان کو واپس دو، اچھے اور برے مال سے بدلو نہیں، اور ان کے مال کو اپنے مال کے ساتھ بھی ملا کر مت کھاؤ، یہ بہت بڑا گناہ ہے۔ وَإِنْ اور اگر خفتم خوف ہو تمہیں اللہ کہ نہ تقسطوا تم انصاف کر سکو گے فی الیتامی یتیم لڑکیوں کے بارے میں۔ اب یہاں پر اس آیت میں یتیم لڑکیوں کے پیچھے یتیموں کے مال کے بارے میں بتایا گیا ہے، اب یہاں پر یتیم لڑکیوں کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ اگر تم ان سے انصاف نہیں کر سکتے فَانْكِحُوا تو نکاح کر لو ما جو طَابَ پسند آئے لکم تمہیں من نسائی عورتوں میں سے مثنا دو دو وثلاثہ یا تین تین، یعنی یہ ان کو حکم نہیں دیا جا رہا ہے کہ تم لازمی یہ کرو، یہ ان کو اجازت دی جا رہی ہے کہ تم اس طرح کر سکتے ہو، ورباع اور چار چار۔ فَإِن پھر اگر خفتم ڈرو تم اللہ کہ نہ تعدلوا تم عدل کرو گے فواحدۃ تو ایک ہی، او یا ما جو ملکت جن کے مالک ہوئے تم ایمانکم دائیں ہاتھ تمہارے، ذالک یہ ادنا زیادہ قریب ہے اللہ کہ نہ تعولوا تم ناانصافی کرو۔ اس آیت میں یہی کہا جا رہا ہے کہ اگر تم یتیموں کے ساتھ بے انصافی کرنے سے ڈرتے ہو تو جو عورتیں تمہیں پسند آ جاتی ہیں، یعنی جو یتیم لڑکیاں تمہیں پسند آ جاتی ہیں ان میں سے دو دو تین تین یا چار چار سے نکاح کر لو، لیکن یہ اجازت ہے، یہ ان کو حکم نہیں، یہ ان کو فرض نہیں کیا جا رہا ہے کہ تم اتنے نکاح لازمی کرو، یہ صرف انصاف کے تقاضے پورے کرنے کے لیے ہے، لیکن شرط کیا ہے کہ ساتھ حق مہر ضرور ادا کرو۔ لیکن اگر تمہیں ڈر ہو یا اندیشہ ہو کہ تم ان کے ساتھ عدل نہیں کر سکو گے تو پھر ایک ہی بیوی رکھو، یعنی پھر ایک ہی نکاح رکھو، زیادہ نکاح کی ضرورت نہیں ہے، یا پھر ایسی عورتوں کو اپنی زوجیت میں لے آؤ جو تمہیں قبضے میں تمہارے پاس آئی ہیں۔ تو یہ پھر کہا جا رہا ہے کہ یہ بے انصافی سے بچنے کے لیے یہ زیادہ قریب ہے اور یہ قرین ثواب ہے، یعنی یہ ثواب کا کام ہے کہ تم ناانصافی سے بچو۔ اگر تم تین تین یا چار چار نکاح کے ساتھ انصاف نہیں کر سکتے تو پھر ایک ہی نکاح رکھو۔ اب اس آیت میں یہی کہا جا رہا ہے کہ یتیم بچے یا جو لڑکیاں ہیں یا جو خواتین ہیں اگر وہ تمہیں پسند ہیں تو تم ان سے نکاح کر سکتے ہو، یا جس میں بیوہ بھی ہیں، یا پھر ان کی بچیاں جو جوان ہونے پر تمہیں پسند آتی ہیں ان سے نکاح کیا جا سکتا ہے۔ اب ان آیت میں جو ہم نے پڑھی ہیں 1 سے 3 تک، اس میں نمبر 1 پر ہے تقویٰ کی تاکید، یعنی اللہ سے ڈرو جس نے تمہیں ایک جان سے پیدا کیا ہے، یہی انسانیت کی اصل ہے۔ پھر یہ ہے کہ یتیموں کے مال کی حفاظت کرو اور یتیموں کو ان کا مال دو، ناجائز طور پر ان کے مال پر قبضہ مت کرو، اور حلال اور حرام کی تمیز رکھو۔ پھر یہ ہے کہ کثیر الازواجی کا حکم دیا گیا ہے کہ اگر یتیم لڑکیوں کے بارے میں انصاف نہ کر سکو تو دوسری عورتوں سے نکاح کر لو، وہ پھر چاہے تم دو دو کرو یا تین تین، لیکن انصاف شرط ہے۔ اگر ہم اپنی زندگی کو ان اصولوں کے مطابق ڈھال لیں تو معاشرہ کتنا پرسکون ہو جائے اور ہماری زندگیاں کتنی پرسکون ہو جائیں۔ اللہ تعالیٰ نے یہ احکامات ہمیں ہماری زندگی کو بہتر بنانے کے لیے دیے ہیں، پرسکون بنانے کے لیے دیے ہیں۔ تو ان آیات میں سے آپ کو جن آیات نے متاثر کیا ہو مجھے کمنٹ میں ضرور بتائیں،
اور ہمارے ساتھ جڑے رہیں تاکہ آپ خواتین کے معاملات اور احکامات کے بارے میں مکمل آگاہی حاصل کر سکیں کہ اللہ تعالیٰ کا کیا حکم ہے اس بارے میں۔ ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب ضرور کریں اور کمنٹس دیں تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ آپ کو قرآن مجید یا اللہ تعالیٰ کے احکامات کس حد تک سمجھ آئے ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔